अस्सलाम वालेकुम। आज की मेरी ये वीडियो एक ऐसी शातिर औरत की कहानी है जो एक मंजिल पर ठहरने की कायल ना थी। वीडियो शुरू होने से पहले मेरे YouTube चैनल उर्दू सेंटर प्लस को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें ताकि आपको मिलती रहे तमाम चैनल अपडेट्स। आप मेरी वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर सकते हैं। अब आप मुझे ट्विटर, फेसबुक और इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं। सईद ने निहायत ही गुर्बत के माहौल में आँख खोली। वालिद मजदूर, 4-5 बहन भाई, घर का गुजारा बस खुदा के सहारे चल रहा था। उसकी माँ लोगों के घरों में काम करती थी, तब कहीं जाकर सब लोग पेट भर कर रोटी खाते। सईद ने हिम्मत और कोशिश करके FA तक तालीम तो हासिल कर ली, मगर नौकरी सवालिया निशान बनी। गरीब के पास ना तो रिश्वत देने के लिए कसी रकम होती है और ना ही कोई सिफारिश। गरीब का तो कोई पुरसाने हाल ही नहीं होता, तो सिफारिश कौन करता। सईद FA करने के बाद नौकरी की तलाश में हाथ पांव तो मारता, मगर बेसूद। एक रोज दिल बर्दाश्ता होकर वो घर से निकला। एक दोस्त से रावलपिंडी का किराया पकड़ा और घर वालों को बताए बगैर बजरिया ट्रेन रावलपिंडी पहुंच गया। यहाँ भी वाकफियत न होने की वजह से उसे सवाई होटल में बर्तन साफ करने की नौकरी के सिवा कुछ न मिल सका। 1 माह बाद उसने पेशावर का रुख किया। पेशावर में भी उसे होटल में ही मुलाजमत मिली, मगर फ़र्क ये था कि यहाँ बर्तन साफ नहीं करने थे, मैनेजर के साथ बैठकर कस्टमर्स पर ध्यान रखना था। सुबह से लेकर शाम तक हर आने जाने वाले पर नज़र रखना थी। उसने इसी पर इक्तफा कर लिया, क्योंकि ना होने से बेहतर कुछ होना है। ये उस ज़माने की बात है जब मोबाइल फ़ोन का कोई रवाज ना था। दूसरे फ़ोन PTCL पर कॉल का खर्चा बहुत ज़्यादा था, इसलिए वो घर राब्ता ना कर सका। जिंदगी की गाड़ी अपनी मंजिल की तरफ रवां दवा थी। सईद पूरी ईमानदारी से अपनी ड्यूटी अंजाम दे रहा था। सईद के वालिदैन और बहन भाई तो उसकी तरफ से मायूस हो चुके थे, मगर सईद अपनी जिंदगी की गाड़ी को दुरुस्त सिमत पटरी पर चढ़ाने के लिए तगोदो कर रहा था। जब भी उसे घर वालों की याद सताती, चंद आंसू बहाकर अपना गम गलत कर लेता। जहां इंसान रहता है तो वहां किसी न किसी से ताल्लुक तो बन ही जाता है। सईद की भी एक पठान लड़के गुल खान से, जो उसी होटल में बतौर वेटर काम करता था, दोस्ती हो गई। जब कभी फरागत होती, ये दोनों एक दूसरे को अपनी बातें सुनाकर दिल का बोझ हल्का कर लेते। सईद का दोस्त गुल खान कभी कभार उसे अपने गांव भी सैर कराने को ले जाता था। पेशावर सिटी के नज़दीक ही गुल खान का गांव था। दोस्ती इतनी गहरी हुई कि जब कभी गुल खान बताए बगैर होटल से छुट्टी करता तो सईद उसकी खबरगिरी के लिए उसके घर पहुंच जाता था। गुल खान का भी यही हाल था। जब कभी सईद गैर हाजिर होता तो वो भी वजह मालूम करने उसके क्वार्टर में, जो होटल के पिछवाड़े में था, पहुंच जाता। गुल खान के यहाँ अगर कोई दावत होती तो सईद को जरूर मदऊ किया जाता। बुजुर्गों से सुना है कि बीमारी और बुरा वक्त बताकर नहीं आता। सईद के साथ भी ऐसा ही हुआ। सईद के तो फरिश्तों को भी खबर न थी कि गुल खान की बहन गुलजरी सईद को चाहने लगी है। अजनबी लोग, अजनबी माहौल। सईद तो इस मामले में बहुत मोहतात था। वैसे भी वो वहां पर इश्क करने थोड़ा ही गया था। वो तो रोजी कमाने की गर्ज से अपने बहन भाइयों और वालिदैन की जुदाई बर्दाश्त कर रहा था। गुल खान को जब गुलजरी की जहनी कैफियत का इल्म हुआ तो उसने बजाय अपनी बहन को कोसने के और सईद से पूछे बगैर ही ड्यूटी पर मौजूद सईद पर किसी और बात का बहाना बनाकर फायर कर दिया। सईद को 3 गोलियां लगीं, 2 टांगों में और 1 रीढ़ की हड्डी में। होटल मालिकान ने सईद को फौरन करीबी अस्पताल में एडमिट करा दिया। चंद दिन बाद टांगों के जख्म तो बेहतर होने शुरू हो गए, जबकि रीढ़ की हड्डी मुतासिर होने की वजह से सईद का बुरा हाल था। बेचारा बेकसूर बिस्तरे मर्ग पर पड़ा, कभी खुदा से शिकवा करता और कभी खुद से गिला। परदेश में उसका कौन था जो उसकी तिमारदारी करता। अगर इस दुनिया में जालिम लोग हैं तो नेकोकारों की भी कभी नहीं। तभी तो ये दुनिया अभी तक कायम है, वरना कब की गर्क हो गई होती। अगर ये अभी तक बची हुई है तो शायद नेक लोगों की वजह से। उसी अस्पताल की एक हेड नर्स ज़ेब, जब उसको सईद की बेगुनाही और उसके साथ होने वाली ज्यादती का इल्म हुआ तो वो उसमें दिलचस्पी लेने लगी। दवा के साथ साथ वो खुदा ताला से सईद की सेहतयाबी के लिए दुआ भी करती। ज़ेब की मेहनत रंग ले आई और दुआएं कबूल हो गईं। चंद माह बाद सईद के जख्म मुंदमिल हो गए। वो बिल्कुल तंदुरुस्त हो गया, मगर रीढ़ की हड्डी वाली चोट उसे अपाहिज बना गई। क्योंकि उसके जिस्म के निचले हिस्से ने काम करना छोड़ दिया था,
خوبرو سعید کی جوانی پر ترس کھاتے ہوئے زیب نے سعید کا ساتھ نبھانے کا اپنے دل سے عہد کر لیا۔ ہسپتال نے جب سعید کو ڈسچارج کیا تو وہ سعید کے ہمراہ اس کے آبائی گاؤں پسرور آ گئی۔ سعید کے گھر آتے ہی زیب کا نکاح سعید سے کر دیا گیا۔ ایک طرف تو بچھڑے بیٹے کا دوبارہ ملاپ والدین اور عزیز و اقارب کی خوشی کا باعث بنا، تو دوسری جانب جب اس کی معذوری دیکھتے تو چپکے سے آٹھ آنسو روتے۔ اچھے بھلے بیٹے کو ویل چیئر پر دیکھ کر والدین کا دل خون کے آنسو روتا، مگر وہ خدا کی رضا سمجھ کر صبر اور شکر کے گھونٹ پی کر رہ جاتے۔ زیب دن رات سعید کی خدمت میں مصروف رہتی، مگر گھر میں غربت کے ڈیرے دیکھ کر اس کا دل کڑتا۔ وہ اس خاندان کے لیے کچھ کرنا چاہتی تھی، اسی وجہ سے اب وہ چپ چپ رہنے لگی اور کچھ کر گزرنے کے منصوبے بنانے لگی۔ سعید تو اب بالکل ناکارہ ہو چکا تھا، وہ کسی کام کاج کا نہ رہا تھا۔ صبح ناشتہ کرنے کے بعد وہ ویل چیئر پر بازار کی طرف بچپن کے دوستوں کے ساتھ گپے ہانکنے نکل پڑتا اور رات گئے واپس آتا۔ اسی دوران سعید کے محلے میں یوسف نامی لڑکے نے پسرور کے قریبی گاؤں سے آ کر ایک دکان کرائے پر لے کر چھوٹا سا کلینک کھول لیا۔ سعید کبھی کبھار رات چلتے اس سے ہیلو ہائی کر لیتا۔ جب کبھی سعید کو ٹیبلٹ کی ضرورت پڑتی تو یوسف اس سے پیسے بھی نہ لیتا۔ یوسف کو جب معلوم ہوا کہ سعید کی بیوی پشاور کے ایک بڑے ہسپتال میں بطور ہیڈ نرس کی ڈیوٹی پر فائز رہی ہے تو یوسف نے سعید سے زیب کے متعلق بات کی۔ یار، بھابھی سارا دن گھر میں بور ہوتی ہوں گی، اگر تم مناسب سمجھو تو میں ساتھ والی دکان بھی کرائے پر لے کر وہاں لیڈیز کمپاؤنڈ بنا دیتا ہوں۔ بھابھی عورتوں کو اٹینڈ کریں اور میں مردوں کو، تو اس طرح ہمارا کام چل نکلے گا، آمدن بھی زیادہ ہوگی۔ عورتوں کی چیکنگ فیس بھابھی کی اور دوائیوں کا کمیشن الگ۔ ایسا کرنے سے میرے اور تمہارے حالات پہلے سے کافی بہتر ہو سکتے ہیں۔ سعید نے جب یہ بات زیب کو بتائی تو وہ فوراً راضی ہو گئی، کیونکہ وہ تو چاہتی تھی کہ فارغ اوقات میں کوئی ایسا کام کیا جائے جس سے گھر کے مالی حالات بہتر ہو سکیں۔ اس نے فوراً حامی بھر لی۔ ویسے بھی یہ اس کی اپنی فیلڈ تھی، اس لیے کوئی پریشانی والی بات نہیں تھی۔ زیب دوسرے ہی دن یوسف کے کلینک پہنچ گئی۔ اس کے آنے پر یوسف کے کلینک پر عورتوں اور مردوں کا رش بڑھ گیا۔ رات گئی تک عورتیں اور مرد دور دور سے اس کلینک پر آنے لگے۔ ایک دو ماہ کے عرصے میں ہی یوسف اور زیب کی پورے علاقے میں دھوم مچ چکی تھی۔ زیب تو یوسف کے لیے رحمت کا فرشتہ ثابت ہوئی۔ گاؤں سے پیدل آنے والا لڑکا یوسف اب اپنی نئی بائک پر شہر آنے لگا۔ شلوار قمیض کو خیر آباد کہہ کر پینٹ کوٹ میں نظر آنے لگا، اور 8 جماعت پاس یوسف علاقے کے MBBS ڈاکٹروں کے مقابلے میں ڈاکٹر بھی کہلانے لگا۔ اب تو اس کے کلینک کے باہر ڈاکٹر محمد یوسف DMH کی تختی بھی لگ گئی، اور دکان کے ماتھے پر ایک جہاز سائز کا بورڈ بھی آویزاں کر دیا گیا۔ زیب بھی یوسف کے ساتھ بائک پر بیٹھ کر دوسرے محلوں اور گاؤں میں مریض دیکھنے جانے لگی۔ زیب کی محنت سے سعید اور یوسف کے حالات بدل چکے تھے، جبکہ دوسری طرف زیب کے خیالات بھی تہ و بالا ہو رہے تھے۔ اس نے بھی ایک دن موقع پاتے ہی سعید سے طلاق کا مطالبہ کر ڈالا۔ حالانکہ اسی زیب نے سعید کے حالات اور صحت کو مد نظر رکھتے ہوئے والدین سے سعید کا ساتھ زندگی بھر دینے کی اجازت لی تھی، اور اپنا وطن، بہن بھائی، والدین، نوکری سب کچھ چھوڑ چھاڑ کر ایک چھوٹے سے شہر پسرور میں سعید کے ساتھ آ گئی تھی۔ مگر اب وہی زیب سعید سے چھٹکارا حاصل کرنے کے لیے سعید سے طلاق کی خواہش مند تھی۔ سعید نے زیب کی کافی منت سماجت کی، مگر وہ اپنی ضد سے باز نہ آئی۔ ویسے بھی بزرگ فرماتے ہیں کہ جب عورت کی سوئی ایک جگہ پر اٹک جائے تو وہ پھر چاہے کچھ بھی ہو جائے ٹس سے مس نہیں ہوتی۔ ادھر بھی یہی حال تھا، صرف طلاق اور دوسری کوئی بات نہیں۔ ایک رات سعید نے قریبی کنویں میں گر کر اپنی زندگی کا خاتمہ کر لیا اور اپنی محسنہ زیب کو آزاد کر دیا۔ لوگوں کو جب سعید کی خودکشی کا علم ہوا تو انہوں نے زیب کو مورد الزام ٹھہرایا۔ پولیس کیس بنا۔ یوسف نے پولیس کو ایک خطی رقم دے کر زیب کو چھڑا لیا، اور اگلے ہی دن رات کے اندھیرے میں کلینک کے سامان کے ساتھ بما زیب وہ پسرور سے نکل گیا اور لاہور کے کسی گنجان علاقے میں دوبارہ اپنا کلینک بنا لیا۔ زیب اب اس کی بیوی تھی۔ دونوں میاں بیوی دونوں ہاتھوں سے دولت سمیٹ رہے تھے، کیونکہ ان کا کلینک یہاں بھی کافی مشہور ہو چکا تھا۔ زیب عورتوں کی پیچیدہ بیماریوں کی ماہر تھی، اسی وجہ سے ان کا کلینک خوب ترقی کر رہا تھا۔ ایک رات اچانک یوسف کی طبیعت خراب ہوئی۔ بقول ڈاکٹر اسے اٹیک ہوا ہے، تو وہ اللہ کو پیارا ہو گیا۔ یوسف کے کفن دفن کے بعد زیب نے زیورات اور رقم سنبھالی
اور اسی محلے کے ایک لڑکے کے ساتھ بھاگ گئی، جس کا پھر آج تک پتہ نہ چل سکا۔